آپ کے یہ لطائف جو یہاں جسم میں رکھے ہوئے ہیں ان امر سے ہے اور ان کا آپ کے صرف احساسات سے اس کا واسطہ ہے جو دل اس لطائف کو محسوس کر سکتا ہے کیونکہ یہ آپ کا عرش ہے آپ کے اندر جو لطائف ہے جو کہ قلب ہے روح ہے سر ہے اخفی ہے یہ آپ کے احساسات ہے کہ جب ایک ایک احساس آپ کا کھول دیا جائے گا تو آپ کو اس کے بعد اس کا سیر اور اس کے آپ کو جدا جدا فرق ہو جائے گا کہ یہ میرے لطیفے کے قلب کا احساس ہے اور یہ اس کا ہے یہ اس کا ہے یہ اس کا ہے کیونکہ ان لطائف کے احساسات کا اس دنیا کے مادیت سے خلق سے واسطہ نہیں ہے اس کا واسطہ احساس نور سے ہے جو کہ عرض سے اوپر وہ مقامات رکھے ہوئے ہوتے ہیں اب مثال کے طور پہ ہم اللہ کہتے ہیں کہ پہلے دل کو صاف کرو صاف کرو اللہ سے صاف کرو مثال ہم جھاڑو لگاتے ہیں کپڑے کو صابن لگاتے ہیں یہ جب اس شیشے کو آپ پہلے صاف کریں گے یہ صفائی کیوں ہم کرتے ہیں یہ صفائی اس لیے کرتے ہیں کہ جب ہمارا دل صاف ہوگا تو وہ اپنے جسم کی کسی چیز کو محسوس کرے گا تو اس کو احساس دلانے کے لیے اب ایک مرتبہ جب اللہ سے ہو جائے تو وہ کہتا ہے بند کر دو اب اللہ نہ بولو اب اللہ الہ الا اللہ, بولو اب لا اللہ, بولو اب لا اللہ یہ جو ہمارا وہ تعلق ہے کہ جب ہم قلب کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں تو ہمارے قلب نے محسوس کر لیا آدم علیہ السلام نے کہ ہاں نیز سے مجھے پیدا کر دیا فرشتوں نے مجھے سجدہ کر دیا مجھے کرمنا مقام دے دیا ایسا ذات ہے جب سب کچھ اس کو معلوم ہو گیا ابھی ناف تک وہ پہنچا ہوا تھا تو اس نے کیا کہا الحمدللہ جب یہ اوپر جائے گا نا اس سے انسان جب آدم کو داپ نے تربیت کر دیا اللہ سے جب اوپر جائے گا تو پھر وہ اللہ پہ جائے گا اگر مصروفیات ذہن کا نہ ہوتا یہ گندگی نہ ہوتا جو دل کو خراب کرتا ہے اور روح کو مصروف کرتا ہے اور اس کے اور ان لطائف کے درمیان میں اگر پردے نہ ہوتے تو لا الہ نہ ہوتا آپ سر یہ کہتا ہے اللہ, اللہ اور وہ جیسے اٹھتا آنکھ کھول دیتا تو کہہ دیتا اللہ اس نے ہم اس لیے پڑھا کہ اس میں شکر اور آجزی اور بندگی کا قول و وعدہ آیا اللہ تعالی کا اللہ, اللہ کا اس بعد میں آئے گا جب آپ کے قلب صاف ہو جائے گا اور روح کا تسلط اس کے ساتھ وابستہ ہو جائے گا تو لا اللہ سے آپ تمام چیزوں کو کاٹیں گے لا کا مطلب کیا تلوار کا مطلب کیا تلوار سے ہم کاٹتے ہیں تبر سے ہم چیز کاٹتے ہیں لا کا مطلب یہ ہے یہ تو آپ بولنے کو چھوڑ دیں محسوس کریں لا نہیں ہے کوئی چیز یہ عالم خلق کے وجہ سے لا الہ کہنا پڑتا ہے کیونکہ ہم لوگ جب ادھر سے گر گئے تو عالم خلق میں گر گئے ہم تو ہم نے پڑھ لیا مان لیا کہ میں بندہ ہوں کہ آپ کا بندہ ہو آدم نے بھی مان لیا ہم نے بھی مان لیا کہ بندہ ہو بندہ ہو لیکن بندہ تو بچارہ عالم خلق کی گندگی میں آکے گر گیا اب عالم خلق کی گندگی کو کس چیز سے صاف کرے گا وہ پہلے تو دروازہ کٹ کٹا ہے گئے کہ اللہ اللہ میں تمہیں چاہتا ہوں اللہ میں تمہیں یاد کر کیا فرمایا فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ اس کے بعد دوسرا لفظ کیا بولا بولے فسکرو نے ازکر کم وشکرو مت کرو انکار مت کرو غفلت مت کرو انکار کیا کرو فسکرو مجھے یاد کر وشکرولی اور شکر کرو ہم کرو مان لو سر رکھ دو اطاعت کرو قوانین کو مان لو اور ان سے حاصل کرو جو ہم نے اصل راستہ رکھا ہوا ہے اور جو تمہارا جسم عالم خلق سے ہے یہ ادھر ہی رہ جائے گا تم نے پھر عالم امر کی طرف کیا کرنا ہے لَيْهِ رَاجِعُونَ تم چارہ نہیں ہے تمہیں وہ راجعون کی طرف واپس کرنے کے تو اس سے پہلے آپ نے حمد کے دائرے میں بھی رہنا ہے جب حمد میں آپ رہ گئے اور آپ نے تصفیہ کر دیا قلقہ کا تو پھر آپ روح کی طرف جائیں گے جو لا الہ الا اللہ کے حصب ہوتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ جب ٹھیک ہے ان پنجگانہ لطائف کے اصول میں جو عالم کبیر میں ہے آپ کو سیر واقع ہو جاتی ہے سیر سے مطلب یہ کہ آپ چلے گئے مری تو آپ دیکھ رہے کہ مری کا یہ پہاڑ ہے یہ پہاڑ ہے وہاں آپ کو محسوس ہونا اپنے اس میں آپ کو احساسات اس کا آنا شروع ہو جاتا ہے تو جب اس میں سیر شروع ہو جائے کیونکہ جو کچھ عالم صغیر میں ہے کیا جو کچھ عالم صغیر میں ہے اس کا اصل عالم کبیر ہے اس کو امانت رکھا گیا ہے آپ کے درمیان کہ میں واپس بلک لوں گا روح کو جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا داخل ہو جاؤ تو انہوں نے کہا بہت اندھیرا ہے فرمایا تم جاؤ اور میں تمہیں واپس وعدہ ہے کہ تمہیں نکالوں گا یہ واپس اپنے اصل کی طرف اگر آپ ابھی نہیں لے جائیں گے تو اسرائیل آ جائے گا اس کو کنج کے لے جائے گا عالم خلق کو ادھر ہی چھوڑ دے گا اور عالم عمر کو لے جائے گا بلے زنجیروں سے لے جائے یا وہ جو اللہ تعالیٰ فرماتے کہ ہم ایسے اس کو کھول دیتے ہیں اس کے غریبان کو اور اس کے روح کو فرشتے ایسے لے جاتے ہیں خوشبودار کپڑوں میں یہ وہ لوگ ہیں جس نے اپنے اصل کے ساتھ اس کو جوڑ دیا تھا نہ ادھر عالم خلق سے اس کو آزاد کر دیا تھا شروع کدھر کی سے کیا تھا تصویر قلب سے شروع کیا تھا پہلے عرص جو تھا اس دروازے کو صاف کیا احساسات کو صاف کر دیا روح کے ساتھ متعلق کر دیا روح نے پھر اس عالم امر سے ہے انہوں نے تو پرواز کر لیا انہوں نے جو کہا دل نے سن لیا جو کہا وہ اگر سارے رات روتا رہتا ہے ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے کیونکہ ہم نے اتنا کھانا کھایا ہوا تھا کہ ہمیں عالم خلق کے کھانا عالم خلق سونا عالم خلق سستی عالم خلق بلڈ پریشر عالم خلق وزن عالم خلق پیٹ کا بڑا ہونا عالم خلق اور پیچھے سے جسم بڑا ہونا عالم خلق ہم نے عالم خلق میں اتنے گر گئے کہ ہمیں اتنا ٹائم نہیں ملتا ہے کہ ہم اس کو تھوڑا سا ٹائم دے دیں اگر تھوڑا سا ٹائم مل جاتا ہے بستر میں وہ بھی الحمدللہ ہم ایک موبائل اٹھا کر کے اس کو دیکھ لیتے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اب عالم امر کدھر گیا عالم خلق کدھر گیا اور انہوں نے خلق نے اتنا ترقی کر دیا اتنا ترقی کر دیا یہ سب کچھ دجالیت نے بنا لیا کس لیے بنا لیا اب دو پارٹی ہو گئے جب آپ اس سیر میں جاتے ہیں نا جب اس عرص آپ کا یہ تعلق جب بن جاتا ہے نا تو اب نیچے والا عالم خلق جو ہے یہ اندھیرا ہے اب یہ سمجھ لو سورج نہیں آج رات سورج نہیں ہے یہ ہم نے جلا دیا اس کو ذرا بھول جاؤ اندھیرے ہیں کہ نہیں اب عالم ہے اس عالم پر اس عالم کا وہ پڑ گیا روشنی پڑ گئی ادھر ایک تنکہ پڑا ہوا ہے اتنا سا ماچس کا تنکہ ہے میں آپ سے کہتا ہوں کہ دو سو گز والا وہ لیاؤ بانس لیاؤ کتنا لمبا ہو جائے گا تنکی کی کیا حیثیت رہ جائے گی کوئی حیثیت رہ جائے گی اس تنکے کی اتنا سا تنکہ اور اتنا ڈنڈا اتنا بڑا لایا درخت لایا جب وہ اس پر روشنی ڈال دیا نا یہ روشن ہو گیا تو کہا انا انزل فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ القدر ہم نے نازل کر دیا لیلت القدر میں قرآن کا تعلق ہم نے اس دن کہا تھا کہ قرآن کا تعلق رمضان کے ساتھ ہے اور اس رمضان کے معنی میں کیا ہوا انا انزل فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ القدر وہ رات تھی نیچے تو راتیں ہم لوگ اس عالم خلق میں ہے اور جب وہ روشنی آئی نا تو پھر انہوں نے کہا کہ وما آدرا کہ ماں لت تمہیں کیا پتا ہے لیلت القدر کیا ہے لیلت القدر خیر من الف شر یہ تمہارے چھوٹے تنکے سے وہ اتنا بڑا ہے نا کہ وہ اس کے ہزار معینے سے تمہارے لیے بہتر کچھ سمجھ آئی اس نے بولا سبحان اللہ جی جس نے سیر کروایا بھی عبدی ہی مسجد اسرا بھی عبدی ہی، ایک رات میں انہوں نے وہ کر دیا اب ادھر آخر دانا سائنسدان کہتا ہے کہ زنجیر ابھی ہل رہی تھی اور وہ جو ہے وہ کہتا ہے میں نے سات آسمانوں کا کیا بھائی وہ عالم عمر کا تھا عالم عمر کے سامنے یہ ذرہ ہمارا ایک مرتبہ ایسے ہوا مرشد مبارک کے توسط سے کہ میں نے شیخ ابد القادر سیلانی سے یہ سوال کیا کہ یہ آپ نے فرمایا کہ مجھے یہ دنیا ایسا لگا ہے جیسا یہ ناخن تو اس کا کیا مطلب ہے جب عالم عمر پہ آدمی پہنچتا ہے اور جب روح سے اس کا تعلق بن جاتا ہے جب وہ اس پہ نظر انداز ہوتا ہے وہ جائے باڑ میں ایک ذرہ لگتا ہے یہ دنیا ناخن تو پھر بھی انہوں نے لیاز کر دیا اس تب مجھے سمجھ آئی جب یہ مقام کو اور اس کو میں اس میں مرشد کے پاس پایا نا جب اس کو دیکھا اپنے مرشد کو تو پھر مجھے اس سمجھ آئے کہ ان نام زلنا ہوفیلے ایک رات میں اور اس نے فرمایا مجھے اس نے منہ میں ڈال دیا پڑیا مٹھاس سے میرے آنکھ کھل گئی بولا یہ مغز قرآن ہے یہ حمد کا اس کے بعد ہے کہ الحمد کس کے لیے للہ جب آپ اللہ کو ادھر لگاتے ہیں حمد کے بعد بندگی کا وعدہ ہو گیا اس کے بعد ہم نے اللہ کو پکڑ لیا لیکن اس کے بعد پھر رب العالمین کا ایک الگ موضوع ہے جو جس پر ہم بات کریں گے لیکن تب مجھے سمجھ آیا اس روایت کا کہ امام مہدی کو ایک رات میں تیار کیا جائے گا ایک رات میں تیار کیا جائے گا اتنے بڑے کام کے لیے جو عالم کی پیشوائی کرے گا رہبری کرے گا ان کو اندھیرے سے نکالے گا تو کیا تیاری کیا ہوگی ایک رات میں تیار کیا جائے گا تب سمجھ آئی کہ وہ جب وہ عالم ارواح آپ کا عالم امر اس عالم امر کے ساتھ جس وقت یکجا ہو جاتا ہے وہاں اس کی ٹائمنگ کچھ نہیں ہے وہ اتنا بڑا پیمانہ ہے کہ اس نے اللہ نے فرمایا انا انزل نہ ہو فی لت القدر ہم نے نازل کیا قرآن کے ایک رات میں مادرا کما لئی لت القدر لئی القدر خی من الف شہر تنزل الملا اب وہاں جب وہ حقیقت اس سے ملتا ہے تو یہ فرشتے مرشتے یہ تنظر ملائکت و روح وہ جو ہم کہتے ہیں فلان کرو فلان کرو فلان کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام مجھے ملا پھر فرمایا وہ مجھے ملا پھر ابراہیم علیہ السلام مجھے ملا پھر فلان مجھے ملا وہ تو وہاں سارے روح ہیتے ہیں تھے اس کے تو وہ تنظر ملائکت و روح فیہا بی اذن ربیہم اذن پھر یہاں نہیں کا بھی امر ربیہم اجازت سے اذن سے جاؤ یہ کرو من سلام حتی مطلع الفجر یہ چلتا ہے صبح تک ہمارے لیے تو یہ صبح ہے نہیں جب اس پر رسول صلی اللہ اللہ صلی علیہ وسلم پر صبح پورا کھل گیا نا وہ وہاں گیا جو تخلیق کے اندھیروں سے نکل گیا عالم خلق سے وہ نکل گیا اس روشنی نہیں گیا تو اس پہ طلوع الفجر ہو گیا یہاں ہمارے لیے اللہ نصیب کرے یہ جو فجر تک یہ ہمیں نصیب کرے لیکن ان کے مقامات میں جو طلوع فجر ہے وہ اس نور کا ہے وہ جو, جو اس میں وہ پہنچتا ہے تب ہمیں یہ سمجھ آ گئی کہ یہ چیزیں جو ہے عالم امر اور عالم خلق کا جھگڑا ہے جب تک آپ قرآن مجید میں تب جتنی بیماریاں ہیں آپ کے چاہے وہ بیماریوں نے جس بیماری میں جس رنگ میں جس جوان کو جس عورت کو جس مرد کو جس بچے کو جس بوڑھے کو جس کافر کو جس گبر کو جس عیسائی کو جس کو بھی بیمار کر دیا ہے اس نے اس کا تمام کا تمام اگر وہ بندگی میں الحمدللہ میں آ جاتا ہے سر اطاعت رکھ دیتا ہے نا تو وہ کیا ہو جاتا ہے اس کی بیماری کو شفا ہو جاتا ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ فاتحہ کیا ہے تمام بیماریوں کی شفا وہ ظاہری ہو وہ باطنی ہو وہ عالم امر کی آپ کی بیماریاں ہو یا عالم خلق کی بیماریاں وہ آپ کو وضو بھی بتا دے گا وہ آپ کو اطاعت بھی بتا دے گا وہ آپ کو ادب بھی بتا دے گا اب یہ ادب اطاعت بندگی اور قناعت صبر شکر اور یہ یہ تمام عالم امر کی چیزیں ہیں جتنی بھی یہ چیزیں ہیں غصہ ہے تکبر ہے حسد ہے کینا ہے آپ کو جو بھی نام آپ دے سکتا ہے اس کے پیچھے جو بھی نام دے دے چاہے قتل کا نام دے دے چاہے تباہی کا نام دے دے یہ عالم خلق کے پیداوار عالم امر کا جو سردار ہے جس کے لیے کائنات اور اس نے اپنے ظاہر کر دیا اللہ تعالیٰ نے سب کچھ ان کا سردار جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بڑا جو ہے وہ, وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام چیزیں ان سے وابستہ ہے اور ان کی وجہ سے یہ ساری چیزیں عالم امر اور عالم خلق کا وہ تناسبہ اور عالم خلق کا تعلق کا سب سے بڑا سردار جو ہے وہ ہے اس کے بھی جتنے بھی نبی آئے اس سے پہلے وہ نوری نبوت نوری ہدایت یہ سب اس لیے آئے کہ وہ آنے والا ہے جتنے بھی عالم خلق میں فتنے آئے وہ اس لیے آئے کہ جال نہیں آنا ہے یہ اس میں ترقی کرے گا اس نے اس میں ترقی کر لیا لیکن اس کا جو آخری حصہ ہے قاب قوسین او ادنا وہ جا کر کے ادھر اللہ اس کا آخری جو دعویٰ ہے وہ خدائی کا دعویٰ ہے پھر یہ ایک الگ موضوع ہے کہ کون اس کو مارے گا کون اس کو ختم کرے گا کون اس کا کو... وہ اخر دعوانا الحمد للہ, للہ رب العالمین الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام على وعلا علی رسولہ محمد وعلیہ و علیہ و اصحابہ اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هدیتنا من لدنک رحمہ اللهم ربنا تقبل منا جميع صلواتنا وجميع صيامنا وقيامنا وقعودنا وعلمنا وبياننا ما جميع خطايانا وجميع نقصاناتنا وجميع تقصيراتنا وجميع السيئات ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب لنا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد مصطفى صلوات الله تعالى ونعوذ بك من شر مستعاذك منه نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين امين ثم